رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله عز وجل في الكلام المجيد والفرقان الحميد: اقرأ باسم ربك الذي خلق. آمنت بالله صدق الله العظيم. مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم. روزے کی حالت میں اگر کوئی شخص بیمار ہو جائے کہے اور الٹی اگر اس کے منہ سے نکل آئے تو اس صورت میں ہمارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے. ایسا ہرگز نہیں ہے کہ قہ کرنے سے خواہ وہ توڑا سا کیوں نہ ہو یا منہ بھر کے کیوں نہ ہو تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. جب روزے ٹوٹنے کا جو تعلق ہے وہ اگر کوئی شخص جان بوجھ کر قہ کرے تو اس صورت میں اگر اپنے حلق کے اندر انگلی ڈال کر قہ کرنے کی کوشش کرے تو اس صورت میں اگر منہ بھر کے قہ کر لے اور تو اس صورت میں اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اور جان بوجھ کے اگر کوئی شخص کرے تو اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اور اگر بیماری کے سبب اگر قہ ہو تو اس میں روزہ نہیں ٹوٹتا اور روزہ برقرار ہی رہتا ہے.